Hello everyone, we are going to start from line 192. 192 में आप नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा आपको इसका इंट्रो दे दूँ कि यहाँ पे आप शैतान की जो अपेरेंस है, अपेरेंस ऑफ सैटर्न जो है उसका जिक्र किया जाएगा कि शैतान किस तरह का देखता था या किस तरह का वो है अकॉर्डिंग टू जॉन मिल्टन या क्रिश्चियनिटी। ठीक है, तो चलें शुरू करते हैं फ्रॉम लाइन नंबर 192। दस सैटन इस तरह शैतान टॉकिंग टू हिज नियरेस्ट मेट अपने करीब तरीन साथी से बातें कर रहा है। विद हेड अप लिफ्ट अबव द वेव, वो अपना सर ऊपर उठाता है। एंड आइज़, और अपनी आंखें डेट स्पार्कलिंग ब्लेज्ड, जो कि दहकते हुए शोलों की मानिद हैं। हिज अदर पार्ट्स बिसाइड प्रोन ऑन फ्लड, बाकी के उसका जो हिस्सा है वो किस तरह है कि वो फैला पड़ा है या ऊंधे मुंह पड़ा हुआ है सैलाब में। कौन से सैलाब में? आग के सैलाब में। prone on the flood, extending long and largely floating many a road. रोड किसको बोला जाता है? बोला जाता है 1/4 एकड़ को, मीन्स 2 कैनाल्स को। इन बल्क एज ह्यूज, कि वो इस तरह से बल्क में बहुत ह्यूज है। एज होम द फेबल नेम्स ऑफ मॉन्स्ट्रस साइज, जिस तरह फेबल किसको बोला जाता है? फेबल कहा जाता है कहानियों में। कहानियों में जिस तरह मॉन्स्टर्स या बलाओं को बयान किया जाता है उनके साइज़ को, इस तरह से वो दिख रहे हैं। अब नेक्स्ट आप देखें लाइन नंबर 198। टाइटन्स और अर्थबॉर्न दैट वार्ड ऑन जॉव। अब जो यहाँ पे रेफरेंस है ये लिया गया ग्रीक मिथ्स से, और ये जो आप पार्ट 2 में आएंगे, पार्ट 2 में आप एक बुक पढ़ेंगे दी हाइपेरियन बुक 1। हाइपेरियन बुक 1 के अंदर इसका पूरा रेफरेंस मौजूद है कि ये जो देवताओं की एक जंग लड़ी गई थी जिसमें अर्थबॉर्न थे और थेरियल गॉड्स थे, इनकी आपस में लड़ाई हुई थी। और डिफीटेड जो थे वो किस तरह से उन्होंने क्या उनकी सिचुएशन थी, किस तरह से वो पड़े थे, ये सब कुछ, और उनका साइज़, उनकी पावर, सब कुछ उसमें बयान किया गया हाइपेरियन बुक 1 में। गॉड्स की जो फाइट थी या वार थी उसको। और ये किस चीज़ में पाए में है ये एंशिएंट ग्रीक्स की मिथ्स के अकॉर्डिंग ये स्टोरीज़ हैं देवताओं की। बैक ऑन टू द लेक्चर। टाइटन्स और अर्थबॉर्न डेट वार्ड ऑन जॉव, बैरियर्स और टाइफन होम द डेन। वो किसकी तरह दिख रहा था? टाइटन्स की तरह, और अर्थबॉर्न या जो ज़मीन के देवता थे उनके जैसा। डेट वार्ड, जिन्होंने जंग लड़ी ऑन जॉव पर। बैरियर्स और टाइफन या बैरियर्स को। होम द डेन, जो कि रहा करती थी कहाँ पर? द डेन गार में। बाय एंशियंट टॉरस हेल्ड, जो कि पुराने टॉरस के शहर में वाक़ है। और डेट सी बीस्ट, या वो समंदरी बला लिवेथन विच गॉड ऑफ ऑल हिज वर्क्स क्रिएटेड ह्यूज, जो कि पैदा की खुदा ने अपनी जितनी भी तहलीक है उसमें सबसे ज़्यादा बड़ी जो है वो लिवेथन है। डेट स्विम द ओशन स्ट्रीम, जो कि समंदरी नदी में तैरती है। हिम हैप्पीली स्लम्बरिंग ऑन द नॉर्वे फॉर्म, जो कि नॉर्वे फॉर्म जो है समंदर फॉर्म यहाँ पे मीन समंदरी जाग है, जो कि नॉर्वे की समंदरी जाग में आराम करती है। द पायलट ऑफ सम स्मॉल नाइट फाउंडर्ड स्कीफ, एक जो छोटी कश्ती का मलाह है वो रात के वक़्त क्या समझता है? स्मॉल नाइट, के रात के अंधेरे में अपनी कश्ती को डीम्ड सम आइलैंड, वो इसको क्या समझ लेता है? एक आइलैंड समझ लेता है। ऑफ एज सीमैन टेल, जैसा कि सीमैन बताता है। विद फिक्स्ड एंकर, के वो लंगर अंदाज हो जाते हैं। इन हीज़ स्केली रिंड, उसकी रिंड कहा जाता है, रिंड बोलते हैं जिल्द को जो कि खुरदरी हो। स्केली रिंड, के उसकी खुरदरी तय पर वो लंगर अंदाज हो जाते हैं। मूव्स बाय हिज साइड अंडर द ली, उसकी साइड्स पर रस्सियों को बांध के। वाइल नाइट इन्वेस्ट दी सी, जो कि वो रात गुजारते हैं समंदर में। एंड विश्ड मॉन डिले, और उनकी ये ख्वाहिश होती है कि जो दिन है वो मज़ीद डिले हो। मतलब वो इतने थके हुए होते हैं, उनकी ये ख्वाहिश होती है कि वो लिवेथन को क्या समझ लेते हैं कि ये एक जजीरा है, समुंदरी जजीरा है, उसके ऊपर वो लंगर अंदाज हो जाते हैं। और आराम करने की गर्ज से उनका ये दिल करता है कि सुबह बहुत देर से हो। अब नेक्स्ट हम लाइन नंबर 902 को देखते हैं। सो स्ट्रेस्ड आउट ह्यूज इन लेंथ, बहुत लंबा, लंबाई में बहुत लंबा। द आर्च फाइंड, जो चीफ ऑफ हेल एंजल्स है वो पड़ा हुआ है। चेन्ड ऑन द बर्निंग लेक,
جسے زنجیروں سے باندھا گیا ہے، کس میں؟ آن دی برننگ لیک، جلتی ہوئی ندی میں. یہ لائن نمبر 210 ہے. نور ایور دینز ہیڈ رائزن، وہ نہیں اٹھا سکتا، ذرا سا بھی اٹھ سکتا، کس سے؟ آگ سے. اور ہیویڈ ہز ہیڈ، یا وزن نہیں ڈال سکتا اپنے سر پر اس کو اٹھانے کے لیے. بٹ ڈیٹ دی ول، لیکن خواہش جو ہے کس کی؟ اینڈ ہائی پرمیشن. ہائی پرمیشن مینس کہ اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر جو شیطان ہے، جو چیف ہے کن کا؟ ہیل اینجلز کا یا فالن اینجلز کا، وہ اپنے سر کو ذرا سا بھی نہیں اٹھا سکتا، اپنے جسم کو ذرا سا بھی موو نہیں کر سکتا، یہاں تک کہ اسے اللہ تعالیٰ کی پرمیشن یا اجازت نہ مل جائے. اب آپ نیکسٹ دیکھیں. آف آل رولنگ ہیون، جو کہ تمام جنت پر حکمرانی کرتا ہے. لیفٹ ہیم، اس نے چھوڑ دیا. ایٹ لارج ٹو ہز اون ڈارک ڈیزائنس، کس کو چھوڑ دیا؟ شیطان کو چھوڑ دیا کہ جو بھی اس کے گنونے منصوبے ہیں وہ اس پہ کام کرے، جو وہ کرنا چاہتا ہے وہ کرے. ڈیٹ ود ریٹریٹڈ کرائمز ہی مائٹ، جو بھی اس سے گنونے کام ہو سکتے ہیں، جو بھی جرائم وہ کر سکتا ہے وہ کرے. ہائپ آن ہم سیلف ڈیمنیشن، اور اپنے اوپر لعنت کا ایک انبار اکٹھا کرے. وائل ہی ساٹ ایولس ٹو ادرس، وہ دوسروں میں چاہے خامیاں یا برائیاں کو تلاش کرے. اینڈ انریجڈ مائٹ سی، اور غصے کو بڑھائے. ہاؤ آل ہیز مائلس سروڈ but to bring forth infinite goodness, grace and mercy shown on man by him, seduced but on himself, terrible confusion, wrath and vengeance poured. کہ وہ جس طرح شیطان دوسروں میں برائی تلاش کرے گا تو وہ شدید غصے کی حالت میں دیکھے گا. کون اس کو دیکھے گا؟ اللہ دیکھے گا اس کو، کہ کس طرح اس نے بغض و عناد میں انسانوں کے ساتھ برا کرنے کی کوشش کی، ورگلانے کی انسان کو کوشش کی. تو اس کا کیا انجام ہوا کہ شیطان پر خود ہی 3 گنا تباہی، خدا کا شدید غصہ اور انتقام نازل ہوا. اور انسان کے ساتھ اللہ نے کیا کیا؟ جس کو اس نے ورگلانے کی کوشش کی، تو خدا نے انسان پر کیا کیا کہ اپنا رحم نازل کیا، اپنا کرم کیا اور نیکیاں عطا کیں. یہاں پر جو لائنز ہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو یہ لائن ہے نا، لائن نمبر 219 سے آپ دیکھیں. آن مین بائی ہم سیڈیوسڈ بٹ آن ہم سیلف ٹیربل کنفیوژن رات اینڈ وینیجینس سپورٹ، کہ صرف شیطان کے اوپر ہی کیا ہوگا، جب وہ انسان کو ورگلائے گا تو خدا کا غصہ، قہر، غضب اس پر 3 گنا ہو کے پڑے گا. اور جو یہ پوری بک لکھنے کا، پیراڈائز لاسٹ بک لکھنے کا مقصد تھا، وہ اللہ تعالیٰ کے جو طریقے ہیں ان کو جسٹیفائی کرنا تھا انسان کے لیے. تو یہ آپ لائن نمبر 218 کو دیکھیں. انفینائٹ گڈنس، گریس اینڈ مرسی شون، کہ جو رحم ہے، گریس ہے، کرم ہے، فضل ہے اللہ تعالیٰ کا، وہ انسان پر نازل ہوگا جب جو شیطان ہے وہ انسان کو ورگلانے کی کوشش کرے گا. یہاں پر یہ آج کا لیکچر ختم ہوا. اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ شیطان کس طرح سے اٹھے گا، وہ جائے گا کس طرح سے، وہ اپنے سارے فالن جو ہیں اینجلز ان کو اکٹھا کرے گا، کس طرح سے ان سے بات کرے گا، ان کو کس طرح سے مخاطب کرے گا، اور کیا کیا اپنی نیکسٹ پلاننگ کرے گا. یہاں تک جو ہماری لائنز ہیں، لائن 219 تک، بلکہ یہ لائن ہم نے کی ہے 220 تک، یہ لائنز یہاں پہ ختم ہو رہی ہیں. یہاں پہ اگر پی یو ایگزامینیشن کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو ابھی تک ہم نے یہاں پہ جو کوسچنز کور کیے ہیں، جو ایکسپلینیشن ہم نے کور کی ہے فرام لائن 1 ٹو لائن 219 ٹو لائن 220 تک. یہاں پہ سب سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے جو جان ملٹن ہے وہ آسمانی روح سے مدد مانگ رہا ہے کہ وہ ایک اتنا جو ہائی فلائٹ سانگ ہے یا پوائم ہے یا رائم ہے لکھنے جا رہا ہے، اس کا تھیم بہت ہائی ہے، اس میں اس کی مدد فرمائے. اس کے بعد جو بتایا گیا ہے شیطان کا گرنا، کس طرح سے وہ جنتوں سے گرا ہے، اور اس کے بعد سیٹن کی اسپیچ 1 ہے، اس کے بعد بیلزیبب کی اسپیچ ہے، اس کے بعد جو ہے بیلزیبب کے بعد سیکنڈ اسپیچ ہے سیٹن کی، اس کے بعد اسی ہے اس کی اپیرنس آف سیٹن ہے. تو یہاں تک آئی ہوپ آپ کو یہ سارا لیکچر کلیئر ہو گیا ہوگا کہ 220 لائنز تک ہم نے کیا پڑھا. اور یہاں پہ جو کوسچنز بن رہے ہیں وہ ابھی یہاں پہ ہم نے ہاف کوسچن کور کیا ہے. کون سا ہاف کوسچن کور کیا ہے
کہ جو شیطان کا ارادہ ہے وہ کیا ہے، کہ اتنی لعنت ملنے کے باوجود، اتنی نفرت، اتنا عذاب سہنے کے بعد بھی اس کے اندر ابھی بھی ہمت باقی ہے کہ وہ مزید برا کام کرے گا، مزید برائی پھیلائے گا دنیا میں، تاکہ وہ خدا کو کیا کر سکے، رنج پہنچا سکے۔ اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا ہے کہ جب جب یہ ورگلائے گا انسانوں کو، میں اپنا کرم کروں گا، رحم کروں گا انسانوں پر۔